सालूस के अजीम और जलाली नाम पर आज सलाम और सलाम करता हूँ। मेरे अजीज़ों, जिस मौजू पर मैं लफ्ज़ कर रही हूँ वो है मसीही ज़िंदगी गुजारने, यानी कामयाब मसीही ज़िंदगी गुजारने के साथ है। लेकिन इन इक़दाम की वजाहत करने से पेशतर मैं चाहता हूँ कि हम सबको पता होना चाहिए कि मसीही कौन है। क्या जो बपतिस्मा लेते हैं वो मसीह है? क्या जो शराबें पीते हैं, गुनाह करते हैं, गंदे काम करते हैं, वो मसीह है? क्या वो लोग जो मसीह की खातिर दुख उठाते हैं वो मसीह है? मसीह है कौन? मेरा पहला सवाल। और जो बातें इस वक्त मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने खुदा के पाक कलाम से ली है और खुदा के पाक ने मुझे गाइड किया कि मैं इसको डिफाइन कर सकूँ कि मसीह है कौन। वो शख्स जिसकी मैं मरी और रोज अपनी सूली उठाए और यीशु के पीछे बोले, अंजीर की बशारत की खातिर अपनी जान की भी परवाह न करे, कुर्बती अपने मालिक से कुर्बत रखने वाला, उसके साथ वक्त गुजारने वाला हो, जो मजहब की रवायत में जकड़ा ना हो बल्कि फजल और रहम के लिए खुदा का शुक्र गुजार हो, क्योंकि खुदा का कलाम फरमाता है कि तुम्हें फजल के वसीला से निजात मिली है, ना कि तुम्हारे कामों के वसीले से। जिसका किरदार नमक का सा हो, यीशु मसीह ने कहा तुम दुनिया के नमक। मसीह की मानी यानी खुदा यीशु मसीह की मानी रूह की हदायत से चलने वाला, जितने भी खुदा की रूह की हदायत से चलते हैं वो भी खुदा के बेटे हैं। हमदर्द यानी रूहों का बोझ रखने वाला और खुदा से शिकायत करने वाला कि लोगों की तौबा तक नौबत होनी चाहिए। खुदा के हुक्मों में खुशनूद रहने वाला, क्योंकि उसका कलाम बेऐब है और सोने और चांदी से ज्यादा भारी। बड़े ईमान वाला, सास जिसकी जिंदगी का दायरा मोहब्बत के गिर्द घूमता है। मेरे अजीज दोस्तों, यीशु मसीह के पीछे चलना कोई मजाक की बात नहीं, बल्कि इस बात का इजहार है कि वो सबका करता धरता है और उससे जुदा होकर हम जरा सा फल नहीं ला सकते और कुछ भी नहीं कर सकते। इस बात पर गौर कीजिएगा। अब मैं चलता हूँ उन 7 इक़दामों की तरफ जिनके वसीला से हम कामयाब मसीह जिंदगी गुजार सकते हैं। पहला कदम मसीह जिंदगी गुजारने का ये है कि यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात कबूल करें। खुदा का कलाम फरमाता है कि सब ने गुनाह किया और उसके जलाल से महरूम हैं। ये कैसा गुनाह है? जो गुनाह आदम और हवा ने किया वो आज तक इंसानी नस्ल में पाया जाता है, जिसके वसीला से मौत आई और यूं तमाम आदमियों में फैलती। रोमियो 6:23 कहता है क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा का रहम हमारे खुदा यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी है। ज़बूर 2 कहता है बेटे को चूमो, ऐसा ना हो कि वो गजब में आए और रास्ता में तुमको हलाक कर। हमें यीशु मसीह को कबूल क्यों करना है? जो यीशु मसीह को कबूल करता है उस पर सजा का हुक्म नहीं है और उस पर खुदा का गजब नाज़िल नहीं होता। खुदा का कलाम यूहन्ना 3:16 में फरमाता है खुदा ने जहां से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई सिर्फ मसीही नहीं, सिर्फ एक सेक्ट नहीं, एक ट्राइब नहीं, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि अब्दी जिंदगी पाए। मेरे अजीजों, अब्दी जिंदगी खुदा के बेटे खुदा यीशु मसीह में है और खुदा बाप ने अपनी मोहब्बत खुदा यीशु मसीह में दिखाई। यूहन्ना 1:12
کہتا ہے جتنوں نے اس سے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا. وہ نہ گوشت سے نہ خون سے نہ بدن کی خواہش سے بلکہ خدا سے پیدا ہوا. یعنی یسوع مسیح ہمیں یہ حق بخشتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند کہلا سکیں. اب آپ خود ہی دیکھ لیجیے گا کہ ہمیں یسوع کو نجات دہندہ قبول کیوں کرنا ہے. یسوع مسیح نے کہا راہ حق اور زندگی تو میں کوئی بھی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا. راہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ موسیٰ کے وقت میں موسیٰ راہ اور زندگی تھا. کچھ کہتے ہیں کہ کسی اور نبی کے وقت میں اس نے کہا کہ راہ اور زندگی میں ہوں. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ راہ حق اور زندگی یسوع ہے. اور راہ وہ کس طرح؟ کیونکہ اسی آیت میں خدا بتاتا ہے کوئی بھی میرے وسیلہ کے بغیر یعنی یسوع مسیح کے بغیر خدا باپ تک ہماری رسائی نہیں ہوتی. زندگی جس کے پاس خدا کا بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی ہے. حق یعنی سچائی. سچائی سے واقف رہوگے تو سچائی آزاد رہے گی اور سچائی خدا کے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح. دوسرا قدم جو ہمیں ایک سٹیپ اہیڈ لے کر چلتا ہے یعنی آگے لے کر چلتا ہے وہ ہے یسوع مسیح کا لوگوں میں اقرار کرنا, اس کے نام کی گواہی دینا. میرے ساتھ دیکھیے گا متی کی انجیل اس کا 10واں باب اور اس کی 35ویں آیت. بس جو کوئی آدمیوں کے سامنے میرا اقرار کرے گا میں بھی اپنے باپ کے سامنے جو آسمان پر ہے اس کا اقرار کروں گا. مگر جو کوئی آدمیوں کے سامنے میرا انکار کرے گا میں بھی اپنے باپ کے سامنے جو آسمان پر ہے اس کا انکار کروں گا. کتنی عظیم بات ہے, کتنی ہی عظیم بات ہے. یسوع مسیح کہتا ہے جو لوگوں کے سامنے میرا اقرار کرے گا میں باپ کے سامنے اس کا اقرار کروں گا اور جو میرا لوگوں کے سامنے انکار کرے گا میں اس کا باپ کے سامنے انکار کروں گا. رومیو 10:10 دیکھیے گا. کہ راست بازی کے لیے ایمان لانا دل سے ہوتا ہے اور نجات کے لیے اقرار کرنا ان سے کیا جاتا ہے. چنانچہ کتاب مقدس یہ کہتی ہے جو کوئی اس پر ایمان لائے گا وہ شرمندہ نہ ہوگا. ہاللیلویا. یعنی جو یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے وہ ہرگز شرمندہ نہیں ہوتا. اور جو یسوع مسیح پر ایمان نہیں لاتا اس کے لیے شرمندگی ہے, اس کے لیے ڈپریشن ہے, اس کے لیے ٹینشنز ہیں, اس کے لیے سب باتیں ہیں. آر ڈوری غلام کا ایک عظیم خاتون جو ڈیوائن لائٹ مووی کا کنٹمپریری تھا, اس نے ایک دفعہ کہا کہ دا لائف آف کنفیشن از دا لائف آف فل سیلویشن. میں ایک بار پھر ریپیٹ کرنا چاہوں گا, دا لائف آف کنفیشن از دا لائف آف فل سیلویشن. اب ہم چلتے ہیں اپنے تیسرے قدم کی طرف جو ہمیں ایک اور سٹیپ آگے لے کر چلتا ہے. وہ ہے کلام کو طریقے اور ترتیب کے ساتھ پڑھنا اور اس پر عمل کرنا. مکاشفہ کی کتاب اس کا پہلا باب اور اس کی تیسری آیت میں یوں ہے کہ اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا, اس کو سننے والا اور اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ صرف مکاشفہ کی کتاب تک محدود بات ہے, لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ کلام
یہ کلام پورا نبوتوں سے بھرا ہوا ہے. یسوع مسیح کی آمد، اس کا دوبارہ آنا، ہر چیز اس کے اندر موجود ہے. یہ کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے، یہ کمپلیٹ کوڈ آف کنڈکٹ ہے، جس کے وسیلہ سے ہم باپ تک رسائی پا سکتے ہیں، جس کے وسیلہ سے ہم اپنے پروردگار کو جان سکتے ہیں، اپنے خالق کو جان سکتے ہیں. زبور نویس کہتا ہے میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. جب تک ہم اس کو اپنی زندگی کے اوپر اپلائی نہیں کرتے، ہم گناہ پر گناہ ہی کرتے چلے جائیں گے. میرے ساتھ دیکھیے گا پہلا پترس کا خط، اس کا دوسرا باب اور اس کی دوسری آیت. نوزادہ بچوں کی مانند خالص روحانی دودھ کے مشتاق رہو تاکہ اس کے ذریعہ سے نجات حاصل کرنے کے لیے بڑھتے جاؤ. The word of God is the soul, the school. خدا کا کلام روح کی غذا ہے. It is the nourishment of the new life. یہ نئی زندگی کی نشو و نما ہے، یہ گروتھ ہے. اب ہم چلتے ہیں چوتھے قدم کی طرف. Because we have to step ahead. We have to move ahead. دعا میں ہمت نہ ہارنا. Praying without ceasing. میرے ساتھ دیکھیے گا پہلا تسلونیکیوں کا خط، اس کا 5واں باب اور اس کی 17ویں. ہر وقت خوش رہو، بنا ناحق دعا کرو، ہر ایک بات میں شکر گزاری کرو، کیونکہ یسوع مسیح تمہاری بابت خدا کی یہی مرضی ہے. قرآن کے پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے. میرے عزیز دعا میں ہمت نہ کریں. ہم دعا میں ہمت کیوں ہارتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ ہم دل میں دعا نہیں کرتے. خدا ان کا کلام فرماتا ہے جہاں پر روح ہے وہاں پر آسانی ہے. ہم ہمت ہارتے ہیں. خدا ان کا کلام فرماتا ہے روح ہماری کمزوری میں ہماری مدد کرتا ہے اور آہیں بھر کر کے ہمارے لیے شفایت کرتا ہے. یعنی روح ہمیں طاقت بخشتا ہے، تقویت بخشتا ہے. مقدس پالوس رسول کہتا ہے جب میں کمزور ہوتا ہوں تو خدا کی شاذوری ظاہر ہوتی ہے. اور شاید میں اس بات کو اس سے لنک کرتا ہوں کہ اس کا لنک اسی بات سے ہے کہ دعا میں ہمت نہ ہو. آپ کو دعا سے بھری زندگی گزارنی ہوگی. آپ کو مرد دعا بننا ہوگا. آپ کو دعا کے لیے وقت مقرر کرنا ہوگا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کامیاب مسیح زندگی گزاریں، اگر آپ کامیاب مسیح زندگی گزارنا نہیں چاہتے تو پلیز دعا نہ کیجیے گا. میں آپ کو داؤد اور دانیل کا مقرر کردہ رول بتانا چاہتا ہوں. وہ دونوں دن میں 3 بار دعا کیا کرتے تھے. زبور 55 اس کی 7ویں آیت کو دیکھیے گا اور دانیل 6. اور چند ٹپس جو میں آپ کو دعا کے دینا چاہتا ہوں کہ دن کا آغاز شکر گزاری اور دعا سے کریں، جس میں گزشتہ مہربانیوں، رحم اور فیور کے لیے شکر گزاری کریں اور حالیہ دن کی ضروریات کو خدا کے مذبح کے آگے رکھیں. مصیبت، پریشانی اور بھگدڑ کے دوران رک جائیں اور شکر گزاری اور دعا کریں
دن کا اختتام بھی شکر گزاری اور دعا سے کریں۔ اس کے علاوہ کسی خاص آزمائش کے لیے خصوصی دعا کا وقت نکالیں، اور جب کوئی آزمائش آنے والی ہو تو صرف ایک شخصیت کو دیکھتے رہیں، ہمارے نجات کے بانی اور حامل کرنے والے یسوع۔ اور یہ بات ضروری بھی نہیں کہ ہر وقت انسان گھٹنوں پر ہو، چلتے پھرتے خدا پر دعا کیجیے، روح میں گائیے، روح میں جھومیے، چلتے پھرتے مذبح قائم کیجیے، کہ خدا تم کہتا ہے کہ تم روح القدس کا مقدس ہو، خدا کا روح تم میں بسا ہو، یعنی پھر اس کی حضوری ہمارے اندر 24/7 رہتی ہے، ہم اس کا مقدس ہیں، ہم اس کا پاک ترین مقام ہیں۔ یہ ضروری نہیں کہ انسان پر اپنے گھٹنوں پر گزارے، لیکن ہمیں اپنے دل کو قرآن کے حضور گھٹنوں پر کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو 3 خاص باتوں کے لیے دعا آپ کو ضرور کرنی ہے اگر آپ کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ پہلی، خدا سے حکمت مانگنی ہے، کہ ان کا خط فرماتا ہے کہ جس کسی میں حکمت کی کمی ہو خدا سے مانگو، اس سے قوت اور طاقت مانگو۔ دیکھیے یسایہ 40 باب اس کی 32ویں آیت ہے، اس سے روح القدس کے لیے دعا کرنی ہے، یعنی روح القدس کے بیپٹزم کے لیے، اس کے بپتسمہ کے لیے۔ دیکھیے گا لوکا 11 باب اور اس کی 13ویں آیت، اور اگر آپ پاک روح سے مانگو تو اس کی نئی معمولی، نئی فلنس کے لیے دعا مانگنی۔ دیکھیے اعمال 4 باب اس کی 18 میں۔ 5واں قدم، یعنی جب ہم ایک اور سٹیپ اہڈ آئیں، 5واں قدم یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے لیے کام کرنا ہے۔ ہر کام کو یہ جان کر کرو کہ خدا کے لیے دیکھو۔ اب خداوند یسوع مسیح کے لیے ہم کس طرح سے کام کر سکتے ہیں؟ جو توڑے خداوند نے ہمیں دیے ہیں، ہم اسے خدا کے جلال کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اسے خدا کے حضور رکھ سکتے ہیں۔ خداوند اسے اپنے جلال کے لیے استعمال کر میری دی ہوئی چیز ہے۔ میرے ساتھ دیکھیے گا متی کی انجیل اس کا 25واں باب اور اس کی 29ویں آیت۔ کیونکہ جس کے پاس ہے اسے دیا جائے گا اور اس کے پاس زیادہ ہو جائے گا، مگر جس کے پاس نہیں ہے اس سے وہ بھی جو اس کے پاس لے لیا جائے گا۔ یعنی جن کے پاس ٹیلنٹس ہیں، جن کے پاس توڑے ہیں، اسے زیادہ دیا جائے گا، اور جس کے پاس نہیں ہے، جو اس کے پاس ہے وہ بھی اس سے لے لیا جائے گا۔ میرے عزیزو، آپ نے توڑوں کی تمثیل کو سنی ہے کہ ایک شخص کو 5 توڑے ملے، ایک کو 2 اور ایک کو 1 توڑا ملا۔ 5 نے اپنے 10 توڑے کر لیے، 5 جس شخص کو توڑے ملے اس نے اپنے 10 توڑے کر لیے، جس کے پاس 2 تھے اس نے 4 توڑے کر لیے، لیکن ایک شخص تھا جس نے اپنے توڑے کو ڈبا دیا۔ دراصل خدا کا خادم مائیکل لینڈ مین ایک بک میں یوں انکشاف کرتا ہے، اس بات کو اس طرح سے بولتا ہے ایٹیٹیوڈ آف اے سرونٹ کے اندر، کہ اس شخص نے، جس شخص نے اپنے توڑے کو ڈبا دیا، اس نے اسے کامرس میں نہیں لے کر آیا، کام میں لے کر نہیں آیا۔ اگر وہ کچھ کام کرتا، کچھ کوششیں کرتا اور بے شک اسے ڈبل نہ کر پاتا، تب بھی کہتا کہ خدا کہتا کہ میں نے تجھے سب چیزوں میں دھیان دیتا ہوں، مجھے میں بہت سی چیزوں کا مالک بنا، لیکن اس شخص نے اپنے توڑے کو توڑا۔ اور خدا کے فضل سے میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں ایز اے چرچ میں میوزیشین کا کام کرتا ہوں، میں نے اپنے 8th اسٹینڈرڈ سے چرچ میں کی بورڈ بجاتا ہوں، اور جیسے جیسے میں خداوند میں بڑھتا تھا اس نے مجھے نئے سے نئے توڑے بخشے، اور میں نے انہیں ڈبل کیا کہ یہاں تک میں خداوند کی کلام بھی سناتا ہوں۔ اس نے
मुझे डबल करने की, उस बात को कॉमर्स में लाने की सलाह देता हूँ। खुदा का कलाम फरमाता है जो मुझको ताकत बख्शता है, उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मेरे साथ देखिएगा मत्ती की इंजील उसका 25वां बाब और उसका 21वां। उसके मालिक ने उससे एक अच्छे और दयानतदार नौकर शाबाश तू थोड़े में दयानतदार रहा, मैं तुझे बहुत चीज़ों का मुख्तार बनाऊंगा और अपने मालिक की खुशी में शरीक। जैसे मैंने आपको बताया कि जिसे 5 मिले उसने 10 कमाए, जिसे 2 मिले उसने 4 कमाए, जिसे 1 मिला उसने 2। इसलिए हमें हर चीज़ को कॉमर्स में लेकर आने की ज़रूरत है। We have to put in trade. We have to do the Lord that we shall extend His kingdom. छठा जो हमें एक स्टेप और आगे लेकर जाता है, इसका ये मतलब नहीं है कि हमें सिर्फ एक स्टेप को अप्लाई करना है, सातों को अप्लाई करना है। ये हमें एक स्टेप अहेड लेकर जाता है। जैसे हम कोई सीढ़ी चढ़ते हैं, इंसान 11 और उसकी 25 सत्कार करता है। प्याज दिल मोटा हो जाएगा और शराब करने वाला खुद भी शराब होगा। यानी शराब करने वाला खुद भी शराब होगा। प्याज दिल। और मेरे साथ अब देखिएगा दूसरा ग्रंथियों 9:6। उसका दूसरा उसका 9वां बाब और 6 का या सिर्फ मुझे और बरनबास ही को मेहनत मुशक्कत से बाज लेने का इख्तियार नहीं? कौन सा सिपाही कभी अपने गिरा से खाकर जान करता है? कौन पाकिस्तान लगाकर उसका फल नहीं खाता? या कौन गला चराकर उस गला का दूध नहीं पीता? क्या मैं ये बातें इंसानी क़यास के मुआफ़िक कहता हूँ? क्या तौरात ये नहीं कहती? खुदा का कलाम फरमाता है, खुदा खुशी से देने वालों को अज़ीज़ रखता है। We have to give generously to God. We have to sow our seed in the ministries of people. If we want to become a blessed person, you have seen, आपने देखा होगा सारपत की बेवा कि उसने कैसे अपनी रोटी एलिया खुदा का बंदा मारे गोरी कहता है, a stingy Christian cannot be a growing Christian. ताजुब की बात ये है कि एक मसीही उस वक्त बढ़ना शुरू करता है जब वो खुदा को देना शुरू करता है। We have to sow our seed in the ministries. We have to. अगर हम खुदा को नहीं देते, खुदा का 10वां हिस्सा नहीं देते, हम किसी मिनिस्ट्री को सपोर्ट नहीं करते, तो फिर हम तरक्की नहीं कर सकते। और जितना आप चाहते हैं आप उतना ही खुशी से जवाब देना चाहते हैं। खुदा आप पर मुस्लिम। 7वां कदम जो कि हमारा आखिरी कदम है वो है अपने निशाने की तरफ बढ़ते हुए जाना है। We have to keep pushing on towards our goal, our aim and our focus.
and his name is Jesus. मेरे साथ देखिएगा फिलिपियों का खत उसका 3 बाब उसकी 13-14 है। ए भाइयों, मेरा ये गुमान नहीं कि पकड़ चुका हूँ, बल्कि सिर्फ ये करता हूँ कि जो चीज़ें पीछे रह गई उनको भूल कर आगे की चीज़ों की तरफ बढ़ता हुआ निशाने की तरफ दौड़ा हुआ जाता हूँ, ताकि उस इनाम को हासिल करूँ जिसके लिए खुदा ने मुझे मसीह में ऊपर बुलाया। यानी निशाने की तरफ दौड़े चला जाता। हमें पुरानी बातों को नहीं देखना, हमें अपने गुलामों को भूल जाना है और आगे दौड़ना है अपने निशाने की तरफ, अपने फोकस की तरफ। माजी में किए तमाम गुनाह को भूलना है। अगर आप फेल हो जाते हैं उसे भूलना है, अगर आप गिर जाते हैं उसे भूलना है, बेदिल नहीं होना, हिम्मत नहीं होना और अपने गुनाह और मातम आहोनाना और बाबेना नहीं करना है, बल्कि उसी वक्त उसका इकरार करके उस बात को अपनी जिंदगी से तर्क करना है, उसे निकालना है। तब खुदा का रहम हम पर होगा, तब खुदा की बरकतें हम पर आएंगी और हमें खुदा के कलाम पर भरोसा फिर ईमान रखें कि गुनाह माफ हो गया, भुला दिया गया और समंदर की तह में डाल दिया गया और आगे बढ़ते। मुझे आज तक इस बात पर बहुत अफसोस है कि पाकिस्तान के अंदर गॉस्पल ऑफ वर्क्स को प्रीच किया जाता है। जितने भी पेंटिकॉस्टल्स हैं, जितने भी बैप्टिस्ट हैं, जितने भी लोग हैं, वो गॉस्पल को अपने कामों के जरिए से प्रीच करते हैं कि हमने अपने कामों से खुदा को पसंद है, हम अपने आप से कुछ करके दिखाएं खुदा, तब खुदा हमें निजात बख्शेगा, तब खुदा हमें बढ़ाएगा। लेकिन हम इधर फजल के एलिमेंट को भूल जाते हैं, उसकी अनमेरिटेड फेवर को भूल जाते हैं जो उसने हम पर। खुदा का कलाम फरमाता है तुम फजल के वसीला से निजात नहीं, ना कि तुम्हारे अपने काम की वजह से। खुदा ने इसलिए ये सब कुछ किया था कि हम उस पर फख्र करें, ना कि अपने। मेरे साथ देखिएगा इफ्सियों उसका 4 बाब उसकी 13 है। जब तक हम सबके सब खुदा के बेटे के ईमान और उसकी पहचान में एक ना हो जाएं और कामिल इंसान ना बने, यानी मसीह के पूरे कद के अंदाजा तक ना पहुंच जाएं। We have to reach according to the stature of Christ. He's sweet God. आइए आज जो साथ है काम हमने कामयाब मसीह जिंदगी गुजारने के लिए सीखे, उस पर गौर करें और खुदा से कहें कि खुदा अपने फजल के लिए हमारे हो, ताकि हम इंसाफ के दाम अपनी जिंदगी में ले सकें। खुदा